اچھی کتاب ہے اسی کتاب کا نام قرآن شریف ہے اور دنیا میں جو سب سے اچھا انسان ہے اسی انسان کا نام محمد رسول اللہ ہے بڑھ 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 اسلام کو سمجھو کہ اسلام ہے کیا میرے دوستو یہ وہی اسلام ہے جسے مٹانے کے لیے فرعون نے سوچا تھا یہ وہی مذہب اسلام ہے جسے مٹانے کے لیے نمرود نے سوچا تھا یہ وہی مذہب اسلام ہے جسے برباد کرنے کے لیے ابو جہل نے سوچا